بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خیبر پختونخوا کی تعلیمی بورڈ کے حوالے سے سنگل بورڈ کی قیام کا فیصلہ برقرار یا واپس، اس کا فیصلہ انشاءاللہ خیبر پختونخوا حکومت اور خیبر پختونخوا بورڈ ملازمین کے درمیان پیر کے دن ہونے کا فیصلہ متوقع ہے۔ اہم ذرائع کا کہنا ہے کہ پیر تک تمام معاملات سیٹل ہو جائیں گے اور بورڈ ایک مرتبہ پھر اپنا کام اپنے پورے ترتیب کے ساتھ شروع کرے گا۔ انٹر رزلٹ 2022 کا بائیکاٹ کا خاتمہ بھی کیا جائے گا، اور اس کے علاوہ KP کے تمام تعلیمی بورڈ انشاءاللہ 20 ستمبر یا 25 ستمبر تک اپنے نتائج اناؤنس کرنے کا اعلان کر دیں گے۔ سب سے بڑی خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں کہ مرکزی بورڈ یعنی سنگل بورڈ کے قیام کا فیصلہ کیا برقرار ہوگا یا KP حکومت اس فیصلے کو واپس لے گی۔ سب سے بڑا بریک تھرو انشاءاللہ پیر کے دن ہم آپ کے ساتھ اپڈیٹ کریں گے، جیسے ہی کوئی تازہ ترین اپڈیٹ آئیں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تھینک یو۔